हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू द एपिसोड। आज का एपिसोड स्टार्ट करते हैं। उर्वा उसको ढूंढते ढूंढते ग्राउंड में आई। वो बुरी तरह रो रही थी। मीरा भी, यार क्या हो गया, क्यों रो रही हो? सबको ही डांट पड़ती है, टीचर तो डांट ही देते हैं। इट्स ओके, कोई बात नहीं, छोड़ो, बंद करो रोना, मुझे भी रोना आ रहा। उर्वा ने उसको चुप करवाने की कोशिश की। नो नो, मुझे और रोना है। और सिसकियाँ लेते वो उसको बता गई कि उसे अभी रोना है। हैं? अच्छा बताओ, बैग क्यों नहीं लाई? ये सुनते मीरा बहुत रोने लग गई थी। फिर उसे सारी कहानी सुनाई। तो यार मुझे कह देती बैग का, मैं ले आती। भाई को पता होना चाहिए कि वो ज़बरदस्ती अचानक लाए थे तुम्हें। बैग कहाँ से होगा? मैं भी ना कैसे सवाल पूछ रही हूँ। अच्छा भाई सुल्तान भाई बहुत गुस्से में थे। मुझे लगा था उस दिन मुझे भी मार पड़ जाएगी कि मैं तुम्हें मॉल क्यों लाई। शुक्र है कुछ नहीं कहा। तुम्हें तो कुछ नहीं कहा, डांटा था, इतना ज़्यादा डांटा था। हर टाइम डांटते ही रहते हैं। मैं नहीं रहूँगी अब उनके पास, बहुत गंदे हैं। मुझे इतना हर्ट किया, मैं रोई भी लेकिन फिर भी डांटते रहे। कहते मारूंगा। मुझे पेन भी हो रही थी फिर भी डांटा। मैं कभी बात नहीं करूँगी। मेरे साथ कोई प्यार नहीं करता। मुझे इतने सर में दर्द हो रहा लेकिन मुझे भेज दिया। परी को भी फीवर था, परी को नहीं भेजा। मेरी मम्मा होती मैं उनके पास रहती, वो मेरे से प्यार करती थी बस। मुझे इतना दर्द वो मुझे कभी न डांटती। पहले मुझे घर से निकाल के हॉस्टल भेज दिया। उस वक्त भी मैं इतना रोई थी लेकिन मेरी कभी भी बात नहीं मानी। वो मुसलसल रोए जा रही थी। बैग भी नहीं था, मेरी बात भी नहीं सुनी। गंदे, नहीं बोलूँगी किसी साथ, सब गंदे हैं। सब मुझे इतना गंदा डांटा है ना, मैं भी अब नहीं करूँगी बात, मैं कहीं और चली जाऊँगी। हर टाइम डांटते रहते हैं, हिचकियाँ लेते वो अब पैनिक होने लग गई थी। अच्छा रोना तो बंद करो, तुम मेरे घर आ जाना, हम इकट्ठे रहा करेंगे। बस भाई मेरा कत्ल ना कर। उर्वा अब उसको गले से लगा रही थी। अच्छा बस बस, आओ मैं तुम्हें बर्गर खिलाऊं। नहीं नो, नहीं खाना, कुछ नहीं खाना। रोते हुए बोली, अच्छा आ जाओ, अगली क्लास नेक्स्ट क्लास का टाइम हो गया है। आ जाओ, पहले मुंह धो के आते हैं। आ जाओ। उर्वा उसे ज़बरदस्ती वॉशरूम से मुंह धुलवा के लेके आई और पानी पिलाया, जो मुसलसल हिचकियाँ ले रही थी। रिलैक्स हो जाओ मीरा यार। उर्वा अब उसको देख के परेशान हो रही थी, जो मुसलसल रोते खांसी कर रही थी, साथ साथ अपना सर दबा रही थी। क्या हो रहा है मीरा, बताओ, फिर से बुखार तो नहीं हो रहा? बताओ यार, मुझे भी रोना आ रहा है। उर्वा भी अब रोने वाली हो गई थी। अच्छा चलो, बस थोड़ा सा मुस्कुरा दो प्लीज़ ना। लेकिन मीरा मुस्कुरा नहीं सकी थी, अब बस थोड़ा चुप हो गई थी। और वो दोनों अब क्लास की तरफ आ गई। सब क्लासेस उसने इसी तरह ली, टीचर से इंस्टॉल करवा कर नतीजा वो सारा दिन ही रोती रही। आखिरी टीचर वक्त से पहले छोड़ गई थी। मीरब की तबीयत ख़राब हो गई थी बुखार होने की वजह से, और तकरीबन टीचर ने उसे डांटा था। सर दर्द, बुखार, सुर्ख आँखें, तपता हुआ जिस्म, वह पूरा दिल लगा कर रो रही थी। उर्वा उसे चुप करवाते खुद भी रो पड़ी थी। ना रो यार, कब से रोए जा रही हो? उसने उसे गले लगाते हुए कहा। अरे मीरब, तुम्हें तो बुखार हो गया यार, इतना तेज़ लग रहा। आओ घर चलो जल्दी, सुल्तान भाई को बुला लो, ये तो बहुत ज़्यादा है। मीरब उठो यार, चलो, वैसे भी टाइम हो गया है। नहीं जाना, यही रहना है, तुम जाओ अपने घर। वो चकराते हुए सर को टेबल पर रख गई। मीरब यार उठो तो सही, ऐसे तो और बीमार हो जाओगी। खैर है, और हो जाऊं बीमार, मैंने नहीं जाना, हाँ ने डांटना ही है। घर जाके टीचर भी शिकायत लगाएंगी, हाँ डांटेगा मुझे। उन्होंने कहा था शिकायत नहीं आनी चाहिए कॉलेज से कभी।
تو یار اس میں کون سا تمہاری غلطی ہے؟ بیگ تو ہاسٹل ہے، اور کل سلطان بھائی کو پتہ ہے تمہیں بخار تھا، اس لیے انہوں نے خود چھٹی کروائی تھی۔ نہیں، وہ پھر بھی ڈانٹیں گے، میری آج بھی تو کوئی غلطی نہیں تھی، پھر بھی ڈانٹا نا، طبیعت خراب ہو جائے گی۔ یار نہیں ڈانٹیں گے وہ، میں بلا رہی ہوں، آفس جا کے کال کرواتی ہوں۔ نو نو، نہیں بلانا، وہ چاہتے ہیں میں مر جاؤں، اس لیے مجھے بخار میں بھیجا اور کہا تھا جلدی آ جاؤں گا، لیکن نہیں آئے۔ سب بچے بیمار ہو تو گھر والے لینے آتے ہیں، وہ گندے ہیں۔ اچھا بس ہم خود چلے جاتے ہیں۔ میں نے نہیں جانا گھر، میں ہاسٹل جانا، نہیں وہاں بھی نہیں جانا، ہاسٹل میں بھی سب گندے، میرا کوئی بھی گھر نہیں ہے، وہ یہ کہتے روئے جا رہی تھی۔ اچھا میرے گھر آ جاؤ۔ نہیں نو، نہیں جانا، وہ نفی میں سر ہلاتے روئے جا رہی تھی۔ میرا عروہ نے اسے دیکھا، اس کی آنکھیں بند ہو رہی تھی بخار سے۔ اچھا صرف آج چلی جاؤ، کل نہ جانا گھر۔ دیکھو آج پھر کہاں جانا ہے؟ کالج میں تو رات کو اندھیرا ہوتا ہے نا، اس نے اسے ڈرایا۔ جانتی تھی وہ اندھیرے سے ڈرتی ہے۔ میرا اب کچھ نہیں بولی، اس کی ہمت ختم ہو گئی تھی۔ وہ اس وقت کسی ضدی بچی کی طرح تھی جسے اپنے نقصان کی بھی پرواہ نہیں تھی۔ چھٹی کا ٹائم ہوا، سب باہر آ گئے۔ میرا بھی آہستہ آہستہ چلتے ڈرائیور کو دیکھ رہی تھی جسے عروہ بہت مشکل سے چپ کروا کر لائی تھی کہ گھر چلو۔ سوجا ہوا چہرہ، آنکھیں سرخ، گول مٹول چہرہ جو پورا سرخ تھا، بخار اور رونے سے نڈھال جسم، بمشکل چل رہی تھی، ساتھ عروہ تھی۔ چھٹی کے وقت وہ گیٹ پر پہنچی، سوچ رہی تھی ڈرائیور ہوگا، مگر سلطان سامنے خود کھڑا تھا، بلیک لینڈ کروزر کے ساتھ ٹیک لگائے۔ سلطان کھڑا تھا، بلیک تھری پیس سوٹ، شرٹ کا اوپر والا بٹن کھلا، بلیک ٹائی ڈھیلی کلائی پر، بلیک ڈائل والی مہنگی واچ، آنکھوں پر بلیک ایویٹر گلاسز جن کے پیچھے اس کی لال ہوتی آنکھیں چھپی ہوئی تھیں، بال ہمیشہ کی طرح سلیقے سے سیٹ، ایک لٹ ماتھے پر گری تھی، شیو بڑھی ہوئی، جبڑے کی لائن سخت، بلیک لیدر گلیوز پہنے، ایک ہاتھ جیب میں، دوسرے ہاتھ میں فون، پورا حلیہ کسی مافیا باس سے کم نہیں لگ رہا تھا۔ کوئی پہچان بھی نہیں پا رہا تھا اسے، وہ پری یا میرب کو لینے آتا تو ایسے ہی آتا تھا کہ کوئی پہچان نہ سکے۔ کالج کی گیٹ پر کھڑے سارے لڑکے گارڈ، چھتے کے پروفیسر بھی اسے دیکھ کر ایک لمحے کو رک گئے تھے۔ اس کے ارد گرد خاموش رعب تھا، نہ وہ بول رہا تھا نہ ہل رہا تھا، بس کھڑا تھا، مگر اس کے کھڑے ہونے سے ہی لگتا تھا جیسے پورے کالج اس کی ملکیت ہو۔ میرب کے قدم وہیں جم گئے۔ سلطان نے اس کے لیے گاڑی کا دروازہ کھولا۔ بیگ کہاں ہے؟ سلطان نے بیگ لینا چاہا، لیکن نے دیکھتے پوچھا، اسے خود بھی یاد نہیں تھا بیگ کیوں نہیں ہے اس کے پاس۔ میرب کچھ بولے بغیر بیٹھ گئی، سیٹ پر سر ٹکا کر آنکھیں بند کر لی۔ سلطان دوسری سائیڈ سے آیا اور گاڑی چلانا سٹارٹ کی۔ 1 منٹ تک وہ یونیورسٹی روڈ سے باہر تھے۔ سلطان نے ایک نظر اسے دیکھا جو سیٹ سے ٹیک لگائے اسے منہ موڑے بیٹھی تھی۔ کیسا گزرا دن میرے ریبٹ کا؟ اس نے سوال کیا، مگر وہ بالکل خاموش تھی۔ ریبٹ، اس نے پیار سے پکارا۔ ٹھیک، میرب نے بمشکل ایک لفظی جواب دیا۔ وہ فی الوقت ڈانٹ نہیں کھانا چاہتی تھی، جواب نہ دے کے۔ اس کا کیا بھروسہ کسی بھی وقت ڈانٹ دے۔ میں آج کچھ مصروف تھا اس لیے نہیں آ سکا جلدی لینے۔ طبیعت تو نہیں خراب ہوئی دوبارہ؟ وہ ہرٹ تھی اس ٹائم، بہت زیادہ، بات نہیں کرنا چاہتی تھی کسی سے بھی، بس اور زیادہ رونے کا دل کر رہا تھا۔ اوکے، میرب نے پھر ایک لفظ میں جواب دیا۔ سلطان کو اس کی آواز سے پتہ چل گیا تھا وہ رو رہی ہے۔ جبڑے بھیج کر اس نے گاڑی ایک سائیڈ روکی، اس کا رخ اپنی طرف موڑنے کی کوشش کی۔ ریبٹ، ادھر چہرہ کرو، شاباش۔ میرب نے خاموشی سے چہرہ اس کی طرف کر دیا، ڈر سے کہ وہ ڈانٹ نہ دے، ورنہ نہ مانتی بات وہ۔ البتہ نظریں نیچے تھیں۔ نظریں اوپر؟ میں نے کیا کہا تھا؟ میرب نے ہلکا سا چہرہ اوپر کیا۔ سلطان، کنگ آف بلیک ورلڈ، جس کے ہاتھ دشمن کو دردناک موت دیتے، کبھی نہیں کانپے تھے۔ اس کا چہرہ دیکھتے اس کے دل کو کچھ ہوا تھا۔ آنکھیں، ناک، سارا چہرہ گلابی سے لال، سوجی ہوئی آنکھیں، بغیر ظاہر کیے اس نے میرب کا چہرہ اپنے ہاتھ کے پیالے میں لیا۔ کیا سارا دن روتی رہی؟ لیٹر سیٹ نہ تھا، بس ایک کارڈ تھی کہ اسے اس کا رونا پسند نہیں آیا تھا، وہ بھی سارا دن۔ ابھی بھی بس اس نے تھوڑا سا چہرہ اوپر کیا تھا، اسے تو لگا تھا کہ دوستوں سے ملے گی، ٹھیک ہو جائے گی۔
جیسے ہی چہرہ چھوا سوال کیا، فوراً اس نے اس کے چہرہ پورا اوپر اٹھایا۔ دل دھک سے رہ گیا، پورا چہرہ سرخ، بخار سے بس وہ اپنے ہوش کھونے کو تھی۔